علیکم حضور. وعلیکم السلام عالیہ بیٹی. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اگر دوسرے سیاروں پر زندگی ہے تو کیا وہاں پر بھی مذہبی تعلیم کا کوئی ذریعہ ہے؟ ان کے اندر نبی ضرور آتے ہوں گے جو دوسرے ایسے سیارے ہیں, ستارے ہیں جہاں بندے انسان بستے ہیں, تو ان کی تعلیم کے لیے اللہ تعالیٰ نے ضرور کوئی نہ کوئی نبی ان کے پاس بھیجا ہوگا اور وہ اس کی تعلیم کے مطابق عمل کرتے ہیں. جزاک اللہ حضور. میرے پاس ایک پہیلی ہے. پہیلی؟ جی. اچھا. مخمل کے پردے خوشبو کا گھر, صبح سویرے کھولتے ہیں در, میں کیا ہوں؟ پھر دوبارہ پڑھو. مخمل کے پردے خوشبو کا, مخمل کے کیا؟ پردے. خوشبو کا گھر صبح خوشبو کا کیا ہے؟ گھر. صبح سویرے کھولتے ہیں در. یہ گلاب کا پھول. جی. ہے جی. ٹھیک ہے. جزاک اللہ.